بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. درود شریف کے آغاز کے بعد امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. تازہ تازہ نیوز سے اپ ڈیٹ کرتا چلوں تازہ تازہ خبروں سے کہ شوال کا چاند نظر آ گیا ہے ہمارے پاکستان میں بھی. الحمدللہ صبح عید ہوگی اور ہم لوگ بھی اب عید کی تیاری کریں گے, لیکن اس سے پہلے ہم چلتے ہیں مسجد کی طرف اور مسجد میں آپ کو دکھاتے ہیں کہ آج اعتکاف والوں کے ساتھ کتنا اچھا سلوک کیا جا رہا ہوگا. جو سنت اعتکاف کیوں نے کیا اور کئیوں نے نفلی اعتکاف, اور ان کے اعتکاف کے بعد آج اختتام ہے تو ان کو اٹھانے چلتے ہیں اور ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے, آج کا ویلوگ پورا دیکھیے گا. شکریہ. السلام علیکم. تو اس ٹائم ہم مسجد کے بالکل قریب آ چکے ہیں. میرے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے بھی آئے ہیں. جو بچے, جو لوگ, جو مہمان, جو گاؤں کے کچھ ممبرز مسجد میں اعتکاف بیٹھے تھے ان کو اٹھانے کے لیے, کیونکہ سوال کا چاند نظر آ چکا ہے, تو ہم ان سے پوچھتے چلیں گے کہ جو ہے ان کے 10 دن کا اعتکاف, 3 دن کا اعتکاف, یا جتنے دن بھی انہوں نے اعتکاف کیا ان کا قصہ گزرا, انہیں مبارکباد بھی پیش کرتے. جی میں آپ کو بتاتا چلوں, اس ٹائم پہ اعتکاف والے سب ذکر کر رہے ہیں اور ہم تھوڑا سا آپ کو ان کو ذکر دکھائیں گے اور ساتھ میں ملواتے چلیں گے. 15 سے 16 جو بندے بیٹھے تھے یا جو لوگ بیٹھے تھے وہ اعتکاف میں جو بیٹھے ہیں ان کو پھول ہار پہنائے جا رہے ہیں, مبارکباد پیش کی جا رہی ہے. پہنچ چکے تھے تو اس ٹائم دعا ہونے والی ہے اور مہنگائی چل رہی ہے, اس کی تاکہ مبارکباد بھی ان کو پیش کی جائے اور پھول بھی چڑھا دیے گئے ہیں. باقی آپ کو دیکھتے رہیں, الحمد للہ ہمارے ساتھ. شکریہ. یا اللہ تیرے پاس کا ہر طرف سے جو
ياسر صاحب كان مشكلة. ما شاء الله جزاك الله.